बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं इब्रार अहमद महर एडवोकेट उम्मीद करता हूं कि आप सब खैरियत से होंगे। इमरान खान साहब कब रिहा होंगे, किस महीने में रिहा होंगे, और अगला इलेक्शन कब होगा, और अगला वजीर आजम कौन होगा, इस टॉपिक को डिस्कस करेंगे। और इसके अलावा आज वजीर आजम शहबाज शरीफ के साथ बुरी हुई है, बल्कि मैं ये कहूंगा कि बहुत बुरी हुई है। बल्कि मेरे जहन में एक लफ्ज आ रहा है कि उस जैसी हुई है, वो आप समझ जाए कि मैं क्या कहना चाह रहा हूं, लेकिन बहुत बुरी हुई है आज उनके साथ। चलिए इसको डिस्कस करेंगे। लेकिन सबसे पहले इमरान खान साहब की एक स्टेटमेंट, वो कहते हैं कि अगर मुल्क में अदालतें आजाद हों तो फिर आपको मुल्क में 9 मई और 26 नवंबर के हादसात नहीं देखने पड़ते। देखिए खान साहब की ये बात तो सही है ना। अगर हम सर्वे रिपोर्ट्स को देखें ना कि हमारी अदलिया कितना इंसाफ कर रही है, हमारे जजेस कितना इंसाफ कर रहे हैं, तो बहुत पीछे जाना पड़ेगा। पाकिस्तान की यह तारीख है कि जब से यह पाकिस्तान वजूद में आया ना, हमारी अदालतें ना तो कभी आजाद हुई हैं और ना ही कभी उन्होंने अपनी आजाद मर्जी के साथ आइन के मुताबिक, कानून के मुताबिक, अपनी मर्जी के मुताबिक, अपनी सोच के मुताबिक उन्होंने फैसले नहीं किए। जब भी किए प्रेशर में आके किए, खौफ के साए तले किए, लिखे पड़े फैसले उनके पास पहुंचाए गए, कहा गया कि सिर्फ इनके ऊपर दस्तखत करो। मैं किसी मखसूस फैसले का अगर हवाला ना भी दूं, इमरान खान के जितने भी इस वक्त केसेस हैं, ये जितने भी फैसले किए गए हैं, वो कोई नॉर्मल रूटीन के फैसले नहीं हैं। वो लिखे पड़े उनके पास आते हैं कि ये आपने इसके ऊपर दस्तखत करने और इसकी सिर्फ अनाउंसमेंट करनी है। लेकिन चलें, अगर हम माजी को देखें ना, तो पाकिस्तान की तारीख ये बताती है कि हमारी अदलिया गुलाम है, बल्कि गुलामी की जंजीरों में जकड़ी हुई है। फील्ड मार्शल अयूब खान का आप दौर देख लें, यहिया खान, परवेज मुशर्रफ, जनरल जियाउल हक, इन्होंने क्या नहीं किया। चलती हुकूमतों को गिराया, उनके ऊपर शब खून मारा, आइन को पामाल किया, आइन के साथ गद्दारी की, और हमारी अदलिया ने नजरिया जरूरत का नाम देकर उनको प्रोटेक्शन दी, उनको तहफ़्फ़ुज़ फराहम किया। तो हमारी अदालतें कभी भी आजाद नहीं थी। इन्होंने जब भी फैसला किया, खौफ और डर के साए के नीचे किया। और अगर इमरान खान साहब ये कहते हैं कि 9 मई और 26 नवंबर के वाकयात की तहकीकात होनी चाहिए, तो होनी चाहिए। देखिए 9 मई के वाकयात हैं, ये 26 नवंबर के वाकयात हैं, कुछ ना कुछ तो गड़बड़ हुई है ना, कुछ ना कुछ तो गलत हुआ है ना। जलाओ गिरा हुआ, तोड़ फोड़ हुआ, वॉटेवर जो कुछ भी हुआ, लेकिन एक तरफ इमरान खान का ये मौकफ है ना कि हमारे साथ गलत हुआ, नाइंसाफी हुई, ज्यादती हुई, प्री प्लान्ड था, प्लांटेड था, मुसल्लत किया गया। मकसद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को क्रश करना था, तहरीक इंसाफ के लोगों को उठाना था, इमरान खान के खिलाफ झूठे मुकदमात बनाने थे और उन्हें जेल के अंदर बंद करना था। तो अगर खान साहब ये कहते हैं कि 9 मई और 26 नवंबर के वाकयात को लेकर उस पर जुडिशियल कमीशन बनना चाहिए, तो मेरा ख्याल है कि बनना चाहिए ताकि हकायक कौम के सामने आ सके। और 9 मई के वाकयात के हवाले से सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में आप अंदाजा कर लें कि ऑलमोस्ट 1.5 साल से जायद का वक्त गुजर चुका है कि पिटीशन पेंडिंग पड़ी है कि जुडिशियल कमीशन बनाया जाए और इस वाकयात की इंक्वायरी की जाए, जुम्मेदारान का तयन किया जाए, जो असल हकायक हैं वो अवाम के सामने लाए जाएं। लेकिन आज तक इमरान खान साहब की उस पिटीशन के ऊपर कोई कार्रवाई नहीं हुई और अभी तक वो पेंडिंग पड़ी हुई है। 26 नवंबर के वाकयात को लें तो आज तक ये मुज़ाकरात का ढोंग, मुज़ाकरात का तमाशा मुसलसल चल रहा है, लेकिन अभी तक इसके ऊपर भी कोई 1% भी पेशरफ्त नहीं हुई। और खैर मुज़ाकरात तो एक शुगल तमाशा है, एक मेरे नज़दीक तो इसकी कोई हैसियत नहीं है। मुज़ाकरात नाकाम हो चुके हैं और बिल्कुल मुकम्मल तौर पर नाकाम हो चुके हैं, इसकी अब कोई हैसियत नहीं है। मेरा ख्याल है मुज़ाकरात के ऊपर तो अब बात भी नहीं करनी चाहिए। तो मेरे कहने का मतलब यह है कि अगर 9 मई और 26 नवंबर के वाकयात को लेकर उसके ऊपर जुडिशियल कमीशन बना दिया जाए तो यह अदलिया का काम है। तो खान साहब की यह बात तो सही है कि हमारी अदालतें आजाद नहीं हैं, और ये जब से पाकिस्तान बना है उस वक्त से लेके आज तक ये कभी भी आजाद नहीं हुई। और अगर हम करप्शन की बात करें तो सबसे पहले नंबर पे हमारी पुलिस आएगी और दूसरे नंबर पे हमारी अदलिया आएगी। अगर हम इंसाफ की फराहमी की बात करें तो हमारी अदलिया का नंबर सबसे एंड के ऊपर आएगा, 140वां नंबर, ऑलमोस्ट 138 या
40 करोड़ बॉर्डर, यानी कि इंसाफ की फराहमी में हम सबसे नीचे और करप्शन में हम सबसे ऊपर। ये अदलिया को इस हवाले से सोचना होगा। अच्छा, इस हवाले से आज इस्लामाबाद की सेशन अदालत में अली मीर गंडापुर के केस की समाअत हुई, नाजायज असला और शराब बरामदगी के केस के हवाले से। तो अली मीर गंडापुर साहब हमेशा की तरह अदालत में पेश नहीं हुए, क्योंकि काफी दफा वो अदालत में पेश नहीं हुए, उनके वारंट गिरफ्तारी निकलते रहे। तो आज अदालत थोड़ा बरहम थी, नाराज थी, गुस्से में थी कि वकील साहब आप आ जाते हैं हर दफा इस्तशनाक की एप्लीकेशन लेकर कि जी वो गंडापुर साहब नहीं आ सके तो हमें एडजमेंट दी जाए, हमें नई तारीख दे दी जाए। तो जो पहले वारंट गिरफ्तारी उनके जारी किए हैं उसके ऊपर तो कोई अमल नहीं हुआ, मतलब कि उन्हें गिरफ्तार करके अदालत में पेश नहीं किया गया और ना ही आप अदालत में उन्हें पेश कर रहे हैं। तो जज साहब को ये बात समझनी चाहिए कि अली मीर गंडापुर केपीके का वजीर आला है, उसे किसी की जरूरत नहीं है कि गिरफ्तार करके अदालत में हाजिर कर सके। और वकील साहब ये भी मौकफ लेते रहे कि जनाब बरीयत की दरखास्त हमने दी है, आप उसकी समाअत कर लें। तो जज साहब ने कहा कि नहीं, ऐसा नहीं है, आप पहले गंडापुर साहब को अदालत में पेश करें तो बाद में बरीयत की दरखास्त के ऊपर समाअत करेंगे। अच्छा, यहाँ इंपॉर्टेंट बात यह है कि जब तक मुल्जम अदालत के अंदर हाजिर नहीं होता उस वक्त तक बरीयत की दरखास्त के ऊपर आर्गूमेंट्स नहीं हो सकते। लेकिन ये हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है। अगर मुल्जम की तरफ से एप्लीकेशन आ जाए या कोई सॉलिड रीजन बयान की जाए कि वो अदालत में नहीं आ सकता और अदालत उस एप्लीकेशन को मंजूर कर ले, तब तो मुमकिन है, ऐसा हो सकता है और बरीयत की दरखास्त के ऊपर आर्गुमेंट्स हो सकते हैं और इसका फैसला हो सकता है। लेकिन चलें, पर अदालत ने अब वारंट गिरफ्तारी जो पहले से ही जारी शुदा थे उनको इंटैक्ट रखा, बरकरार रखा और कहा कि 29 जनवरी को अब अली मीर गंडापुर साहब को गिरफ्तार करके अदालत में पेश किया जाए। लेकिन वो जिस तरह कहते हैं कि किसी का बाप भी उसे गिरफ्तार नहीं कर सकता, ये गंडापुर साहब का फिक्र है कि किसी का बाप भी ऐसा नहीं कर सकता। वो केपीके का वजीर आला है, उसे किसी ने भी गिरफ्तार नहीं करना। वो अदालत में चाहे आइंदा किसी तरीके पे भी ना जाए, किसी ने उसे पकड़कर मजबूर करके अदालत में पेश नहीं करना और कोई भी ऐसा नहीं कर सकता। अच्छा, मैं बात कर रहा था कि शहबाज शरीफ साहब के साथ आज बहुत बुरा हुआ है और बल्कि बहुत ज्यादा बुरा हुआ है। आज कौमी असेंबली के इजलास के दौरान जैसे ही उनकी एंट्री हुई है, वो हाल के अंदर पहुंचे हैं तो अपोजिशन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग खड़े हो गए। उन्होंने इमरान खान के हक में नारे लगाने शुरू कर दिए, शहबाज शरीफ के खिलाफ नारे लगाने शुरू कर दिए। बल्कि पूरा एक माहौल था उस वक्त वहां पे, भरपूर तरीके से पूरे जोश के साथ जज्बे के साथ नारे लगाए जा रहे थे कि देखो देखो कौन आया, देखो देखो कौन आया, चोर आया, चोर आया, चोर चोर चोर। मैं कहता हूं कि बड़ी देर तक और बड़ी शिद्दत के साथ ये नारे लगाए जाते रहे कि चोर आया, देखो देखो कौन आया। और इसके साथ साथ ये भी नारे लगाए जाते रहे कि खून का हिसाब दो, खून का हिसाब दो। तो जैसे ही असेंबली से शहबाज शरीफ की वापसी होने लगी तो उस वक्त भी बड़ा जबरदस्त किस्म का शोर मचा। अपोजिशन के लोग, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग इकट्ठे हो गए और शहबाज शरीफ के खिलाफ जोरदार तरीके से नारे लगाने शुरू कर दिए। उन्हें अर्दली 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 और साथ साथ ये हाथों की मूवमेंट भी, पालशिया, बूट पालशिया, पालशिया, इस तरह के नारे लगाने शुरू कर दिए और भाग गया भाग गया भाग गया। बहरहाल शहबाज शरीफ के साथ आज बहुत बुरी हुई है। वो उनके नसीब माड़े, उनको शायद पता नहीं था कि मुझे असेंबली में जाना चाहिए कि नहीं जाना चाहिए। लेकिन बंदे के करतूत अच्छे हों तो फिर उसको रिस्पेक्ट मिलती है, लेकिन अगर उसके करतूत सही ना हो, वो सही तरह से काम ना कर रहा हो या दूसरों के साथ कुछ नाइंसाफी कर रहा हो, तो फिर ऐसा ही होगा। देखें, अगर आप पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मैंडेट चुराएंगे तो क्या होगा, फिर बुरा भला ही कहा जाएगा, गालियां ही पड़ेंगी ना। अगर 9 मई के वाकयात को लेकर आप जुडिशल कमीशन नहीं बनाएंगे, 26 नवंबर को लेकर आप जुडिशल कमीशन नहीं बनाएंगे, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों के खिलाफ आप मुकदमात बनाएंगे, उनको गिरफ्तार करेंगे, उनके खिलाफ क्रैकडाउन करेंगे, पुलिस का बेदरेक इस्तेमाल करेंगे, चादर और चार दीवारी का तकद्दुस पमाल करेंगे और मखसूस नशिस्तों के हवाले से जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की बनती हैं वो उनको नहीं देंगे। इलेक्शन कमीशन को आप अपने साथ शामिल कर लेंगे, तो फिर अदलिया को अपने साथ शामिल कर लेंगे वगैरह वगैरह, तो फिर बंदा क्या करेगा। बहरहाल शहबाज शरीफ को बहुत गालियां पड़ी हैं आज असेंबली के अंदर। अच्छा जी, बात करेंगे कि इमरान खान साहब कब रिहा होंगे और क्या मुस्तकबिल होगा, क्या कब इलेक्शन होगा, वजीर आजम कौन बनेगा, डील होगी कि नहीं होगी, वट एवर। देखिए, सबसे पहली बात तो यह है कि इस वक्त
اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ پاکستان تحریک انصاف کے مذاکرات چل رہے ہیں. گورنمنٹ کے ساتھ جو مذاکرات کی بات ہو رہی ہے نا, اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے. عمران خان کو بھی پتا ہے کہ اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے. یہ صرف ایک ڈونگ ہو سکتا ہے, کھیل تماشا ہو سکتا ہے. عمران خان کو بھی پتا ہے کہ اس کا کچھ نہیں ہونا, اور حکومت کو بھی پتا ہے کہ ہم نے اس کا کچھ نہیں کرنا, اور کبھی بھی نہیں ہوگا کہ حکومت کے ساتھ مذاکرات ہوں گے تو عمران خان کی رہائی ہو جائے گی, یا کہ 9 مئی کے اسیران کی رہائی ہو جائے گی, یا کہ جوڈیشل کمیشن بنا دیا جائے گا. یہ تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا, ممکن ہی نہیں ہے, ایسا نہیں ہوگا. لیکن بات چیت ہو رہی ہے, پس پردہ مذاکرات چل رہے ہیں, بلکہ پس پردہ کسی حد تک معاملات سیٹل بھی ہو چکے ہیں. یہ بظاہر آپ کو نظر آتا ہے کہ جی عمران خان کو سزا 14 سال قید کی سزا سنا دی گئی, 190 ملین پاؤنڈ میں وہ کنوکٹڈ ثابت ہو گئے, اب پتہ نہیں کیا ہوگا, ان کی اپیل فائل کی جا رہی ہے, واٹ ایور. یہ کچھ بھی نہیں ہے, اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے. عمران خان صاحب کی اسی سال میں اپریل اور مئی, یہ 2 مہینے امپورٹنٹ ہے. اپریل اور مئی کے مہینے میں ان کی رہائی ہو جائے گی, اور یہ رہائی ڈیل کا نتیجہ ہوگی. بظاہر ایسا نہیں ہوگا, بظاہر تو ایسا ہوگا نا, عمران خان صاحب کھڑے ہیں, ڈٹے ہیں, وغیرہ وغیرہ, لیکن پس پردہ یہ ہلکی پھلکی ڈیل ہی ہوگی. یہ میں نے دانستہ طور پر ہلکی پھلکی کا لفظ استعمال کیا ہے, کیونکہ ایسا کرنا پڑے گا, ایسا کرنا مجبوری ہے. اپریل اور مئی یہ 2 مہینے امپورٹنٹ ہیں. ان 2 مہینوں کے اندر عمران خان صاحب کی رہائی ہوگی, اور یہ رہائی ڈیل کا نتیجہ ہوگی. اور عمران خان صاحب کے رہا ہونے کے بعد اگلے 1 سال میں الیکشن ہوگا پاکستان میں. یعنی کہ جب سے یہ الیکشن ہوا ہے اس وقت سے آن ورڈ اگر ہم کاؤنٹ کریں تو آپ یہ سمجھ لیں کہ آلموسٹ 2.5 یا میکسیمم 3 سال بعد پاکستان میں نئے الیکشن ہوں گے, اور اس الیکشن کے نتیجے میں عمران خان صاحب پاکستان کے اگلے وزیر اعظم ہوں گے. اچھا جی, اس کے علاوہ عمران خان صاحب کی طرف سے ان کے آفیشیل ایکس اکاؤنٹ پر ایک پوسٹ لگائی گئی ہے, وہ بھی بڑی امپورٹنٹ ہے, وہ میں آپ کے سامنے رکھوں گا. وہ یہ ہے کہ سابق وزیر اعظم عمران خان کی اڈالہ جیل میں وکلا اور میڈیا سے گفتگو. اردلی حکومت خوف کا شکار ہے, ان کو مسلسل ڈرونے خواب آتے ہیں. ان کا پہلا ڈرونا خواب ان کے اعصاب پر سوار عمران خان اور اس کی رہائی کا خوف ہے. یہ بالکل صحیح بات ہے. کبھی بھی پاکستان پیپلز پارٹی یا مسلم لیگ نون ایسا نہیں چاہیں گے کہ عمران خان کی رہائی ہو. کبھی بھی ایسا نہیں چاہیں گے کہ اس کے مقدمات ختم ہو جائیں, اس کی بریت ہو جائے. کبھی بھی ایسا نہیں چاہیں گے کہ عمران خان صاحب کی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ کوئی مذاکرات ہوں یا ان کے ساتھ کوئی ڈیل ہو, کیونکہ اگر اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ کوئی ڈیل ہو جاتی ہے یا عمران خان صاحب کی رہائی ہو جاتی ہے تو آپ یہ سمجھ لیں کہ یہ حکومت پھر نہیں چل پائے گی. عمران خان کی رہائی کا مطلب آپ یہ سمجھ لیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی اور پاکستان مسلم لیگ نون کی ایک طرح سے سیاسی موت ہے. تو کبھی بھی ایسا نہیں ہوگا کہ وہ یہ چاہیں گے کہ عمران خان کی کبھی رہائی ہو. اچھا, دوسرا ڈرونا خواب یہ ہے کہ فارم 47 کا کچا چٹھا نہ کھل جائے. ان خوابوں سے گھبرا کر بیدار ہوتے ہی یہ 9 مئی کی گردان کرنے لگتے ہیں. اس خوف کی بدولت انہوں نے مجھے ایک ایسے بے ضمیر جج سے سزا دلوائی جس کو خود سپریم کورٹ نے 2004 میں عدالتی خدمات کے لیے نااہل قرار دیا تھا. بالکل صحیح ہے, اس جج نے جو سزا دی ہے اس کی کوئی جسٹیفیکیشن نہیں بنتی. بلکہ یہ کیسے ممکن ہو سکتا ہے کہ ایک فیصلہ جج کے دماغ میں ہو یا اس نے تحریر کیا ہو یا بھی اناؤنس نہ کیا ہو, اور اس کے اناؤنسمنٹ کرنے سے پہلے پوری دنیا کو پتا چل جائے, اور کئی دن پہلے پتا چل جائے, حتیٰ کہ عمران خان کو ڈیلا جیل کے اندر یہ پتا چل جائے کہ مجھے عدالت سزا سنانے جا رہی ہے. میڈیا کو پتا چل گیا, لوگوں کو پتا چل گیا, عمران خان کو پتا چل گیا, تحریک انصاف کے لوگوں کو پتا چل گیا, ہر بچے کو پتا چل گیا کہ 190 ملین پاؤنڈ میں عمران خان اور بشرا بی بی کو سزا سنائی جائے گی. تو یہ کس طرح سے ممکن ہو سکتا ہے کہ جج نے فیصلہ لکھا ہو یا اس کے ذہن میں ہو اور اس نے ابھی اناؤنسمنٹ نہ کی ہو, لیکن اس سے پہلے ہی سب کو پتا چل جائے. اس کا مطلب یہ تھا کہ عمران خان صاحب کو پہلے سے پتا تھا, اس لیے وہ کہہ رہا تھا کہ تم نے جو کرنا ہے وہ کر لو, مجھے پتا ہے کہ آپ لوگوں نے مجھے سزا دینی ہے. بلکہ یہاں تک یہ کہا جاتا ہے کہ عمران خان صاحب کے پاس ایک بندہ بھیجا گیا جس نے عمران خان صاحب کو یہ پیغام دیا کہ جناب آپ کو سزا دی جائے گی اور آپ کی بیوی بشرا بی بی کو بھی سزا دی جائے گی اور انہیں گرفتار بھی کر لیا جائے گا, لیکن آپ نے غصہ نہیں کرنا, آپ نے گلم گلوچ نہیں کرنا. چلیں واٹ ایور, لیکن عمران خان صاحب کو سزا دینا بھی ایک پلاننگ ہے. یہ سب مینجمنٹ ہے, سب معاملات طے شدہ ہیں.
بظاہر جو نظر آتا ہے ویسا سب کچھ نہیں ہوتا، پس پردہ بہت کچھ ہوتا ہے. معاملات سیٹل ہو چکے ہیں، جو بھی کوئی ڈیل وغیرہ کوئی ایسی بات ہے وہ ہو چکی ہے. اسٹیبلشمنٹ کنونسڈ ہے عمران خان صاحب کو رہا کرنے کے لیے، اور یہ وقت زیادہ دور نہیں ہے. عمران خان کو بہت جلد، جس طرح سے میں نے آپ کو پہلے بتایا، رہا بھی کر دیا جائے گا اور اسپیسیفک ٹائم کے اندر الیکشن بھی ہو جائے گا، اور عمران خان کو دوبارہ سے پاکستان کا وزیر اعظم بھی بنا دیا جائے گا. بلکہ بنا کیا دیا جائے گا، ان کی جس طرح سے پاپولرٹی ہے یا فیم ہے، وہ پاکستان کے وزیر اعظم بن جائیں گے. چلیں، القادر یونیورسٹی کے حوالے سے میں بتا رہا تھا کہ یہ جو عدالت نے فیصلہ کیا تھا نا کہ اس کو حکومتی تحویل میں دے دیا جائے، وہ ایک ٹرسٹ ہے، اس کو حکومتی تحویل میں نہیں دیا جا سکتا. بہرحال عدالت کا فیصلہ ایبسولوٹ غلط ہے، اور جیسے یہ عدالت میں جائے گا ہائی کورٹ میں تو یہ ختم ہو جائے گا، عمران خان اور بشرا بی بی کی بریت ہو جائے گی. خان صاحب لکھتے ہیں، القادر یونیورسٹی پروجیکٹ ملک ریاض اور این سی اے کے معاہدے سے سال پہلے سے چل رہا تھا، اور ہمارے دور کی کابینہ کا القادر ٹرسٹ معاملے میں کوئی کردار نہیں، نہ ہی یہ رقم ہم نے سپریم کورٹ منتقل کروائی. کابینہ نے صرف نان ڈسکلوجر ایگریمنٹ کی رازداری کی منظوری دی تاکہ اتنی بڑی رقم فارن ایکسچینج ایک ساتھ پاکستان آ جائے. نام نہاد بند لفافے کو حکومت اور تحقیقاتی ادارے کھول سکتے ہیں، اسے کھولیں. اس میں کیا لکھا ہے عوام کو بتائیں تاکہ دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو سکے. زلفی بخاری نے اس کیس میں ویڈیو لیک یا سفارت خانے کے ذریعے پیش ہونے کی درخواست کی تھی، کیونکہ اگر وہ پاکستان آتے تو ان کو عدالت تحفظ نہ دیتی اور باقیوں کی طرح انہیں بھی گرفتار یا اغوا کر کے تشدد کیا جاتا. اچھا دیکھیں، اگر کسی کیس میں کسی گواہ کی شہادت ریکارڈ کرنا ضروری ہو، وہ بندہ عدالت میں حاضر نہیں ہو سکتا کسی وجہ سے، وہ بیمار ہے یا جسمانی طور پر وہ ٹھیک نہیں ہے، یا وہ عدالت سے بہت دور ہے، یا کسی دور دراز کسی صوبے میں ہے، یا کسی بھی وجہ سے عدالت میں حاضر نہیں ہو سکتا، پاکستان میں موجود نہیں ہے، تو قانون ہے کہ ویڈیو لنک کے ذریعے اس کی ایویڈنس ریکارڈ کی جا سکتی ہے. تو القادر ٹرسٹ میں بھی اگر عدالت یہ سمجھتی کہ کسی گواہ کی اس کیس میں شہادت ریکارڈ کرنا ضروری ہے انصاف کے تقاضوں کو مد نظر رکھتے ہوئے، تو عدالت کوئی بھی بندہ، وہ چاہے زلفی بخاری تھا یا کوئی بھی تھا، جو پاکستان میں تھا یا پاکستان سے باہر تھا، اس کی شہادت کو ریکارڈ کرنا چاہتی تو عدالت ویڈیو لنک کے ذریعے اس کی شہادت ریکارڈ کر سکتی تھی. قانون اس بات کی اجازت دیتا ہے، لیکن چونکہ عمران خان کو اور بشرا بی بی کو سزا دینی تھی، ویڈیو لنک کے ذریعے ایویڈنس ریکارڈ نہیں کرنی تھی، تو نہیں کی گئی. سزا سنانی تھی، سزا سنا دی گئی، واٹ ایور. زلفی بخاری کے گھر پر غیر قانونی چھاپا مار کر توڑ پھوڑ کی گئی، خاندان کو ہراساں کیا گیا اور ڈیلیں آفر کی گئی. شہزاد اکبر نے بھی کئی مرتبہ گواہ بننے کی پیشکش کی، مگر چونکہ جعلی حکومت اس مقدمے میں مجھے سزا دینے کا فیصلہ کر چکی تھی، اس لیے ان کو ویڈیو لنک یا سفارت خانے کے ذریعے پیش ہونے کی اجازت نہیں دی گئی. شہزاد اکبر کے بھائی کو بھی اغوا کیا گیا. القادر ٹرسٹ ایک فلاحی ادارہ ہے جس کے ذریعے غریب طلباء کو سیرت النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے روشناس کروایا جا رہا ہے. اس سے مجھے کوئی ذاتی فائدہ ہے، نہ ہی میری اہلیہ کو. پہلے بھی 9.5 ماہ بشرا بیگم کو قید میں رکھا گیا اور میرا ساتھ دینے کی سزا دی گئی. گھریلو خواتین کو سیاست میں گھسیٹنا شرمناک ہے اور ہماری روایات کے منافی ہے. بشرا بیگم مضبوط اعصاب کی حامل خاتون ہیں، وہ میری کمزوری نہیں طاقت ہیں. یہ مجھ پر جتنے مرضی مقدمات بنائے، میں نواز شریف زرداری کی طرح ڈیل کے ذریعے نہیں بلکہ عدالتوں کا سامنا کر کے انصاف کی طاقت سے جیل سے باہر آؤں گا. ان سے ڈیل پر میں جیل میں رہنے کو ترجیح دیتا ہوں. میرے مقدمات کے رہائی کا حکومت یا کسی سے بھی ہونے والے مذاکرات سے کوئی تعلق نہیں ہے. مذاکرات کا عمل اگر سبوتاژ ہوا تو اس کی وجہ حکومت کی غیر سنجیدگی اور جوڈیشل کمیشن کا قیام نہ کرنا ہوگا. اچھا، عمران خان صاحب پہلے بھی اس پہ کافی دفعہ کہہ چکے ہیں کہ اگر ہمارے مطالبات کو تسلیم نہ کیا گیا، جوڈیشل کمیشن نہ بنایا گیا، تو مذاکرات آگے نہیں چل سکیں گے. تو حکومت کی طرف سے تو آپ انکار سمجھیں، کیونکہ رانا ثناءاللہ صاحب نے جس دن چارٹ آف ڈیمانڈز پیش کیے تھے اسی دن ہی پریس کانفرنس کی تھی اور کہا تھا کہ یہ تمام جو مطالبات ہیں اس پر عمل نہیں ہو سکتا یا جھوٹ پر مبنی ہے، جو کوئی بھی صورتحال ہے. تو حکومت کی طرف سے تو انکار ہے. تو اب عمران خان صاحب نے 7 دن کا ٹائم دیا ہے، اگر 7 دن کے اندر جوڈیشل کمیشن نہ بنایا گیا تو مذاکرات ختم ہو جائیں گے. تو مذاکرات کو آپ ختم ہی سمجھیں، یہ چل ہی نہیں سکتے. اچھا جی، ہمارے جو لوگ شہید ہوئے ہیں ان کی طرف سے ہم پر دباؤ ہے، وہ انصاف کے متلاشی ہیں. جوڈیشل کمیشن کے قیام کے بغیر مذاکرات کرنے کا کوئی مقصد ہی نہیں. سلمان اکرم راجہ اور بیرسٹر گوہر کو ہدایت کرتا ہوں کہ چیف جسٹس اور آئینی بینچ کے سربراہ امین الدین خان کو انسانی حقوق سے متعلق ہمارے مقدمات ترجیحی بنیادوں پر سننے کے لیے خط لکھیں اور عالمی انسانی حقوق کی تنظیموں کو بھی اس متعلق خط تحریر کریں. علی امین گنڈا پور ایپیکس کمیٹی کو خط لکھ کر شہباز شریف کے لگائے بونڈے الزامات کا جواب دے.
ہم کسی سے کوئی رعایت نہیں مانگ رہے، صرف قانون کے مطابق انصاف مانگ رہے ہیں۔ 26ویں آئینی ترمیم کے بعد عدلیہ کا جو حال ہو چکا ہے وہ قابل افسوس ہے۔ سپریم کورٹ میں آج جو ہوا وہ اسی ترمیم کا نتیجہ ہے۔ نامکمل اسمبلیوں سے ہونے والی قانون سازی بنیادی حقوق سے متصادم ہے۔ ہم عدلیہ پر دباؤ اور ان کے احکامات ہوا میں اڑانے کی مذمت کرتے ہیں۔ جس ملک میں نظام انصاف ہی زنجیروں میں جکڑا ہوگا وہاں کسی اور کو کیا ہی آزادی ملے گی۔ انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ٹائم نئی ویڈیو میں نئے ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔